بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. اور چونکہ ہر عمل اس مقصد کے مطابق نتیجہ پیدا کرتا ہے جس کے لیے وہ کیا جائے، اس لیے جو لوگ اپنی نمود و نمائش کے لیے دولت خرچ کرتے ہیں، اگر میزان خداوندی میں ان کے اس عمل کا کوئی وزن نہیں ہوتا تو یہ ان پر ظلم و زیادتی نہیں ہوتی. اللہ کسی پر ذرہ برابر ظلم اور زیادتی نہیں کرتا. انہوں نے لوگوں کو دکھانے اور ان میں بڑا بننے کے لیے یہ کچھ کیا، ان کا مقصد حاصل ہو گیا. اگر ان کا مقصد قانون خداوندی کی اطاعت ہوتا تو یہ ایسا حسن عمل تھا جس کا بدلہ ان کے صرف کردہ مال سے کئی گنا زیادہ ملتا. اس سے معاشرے میں خوشگوار نتائج پیدا ہوتے اور ان کی اپنی ذات کی نشوونما ہوتی. یہ ہے وہ اجر عظیم جو قانون خداوندی کی روح سے ملتا ہے. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا. ان لوگوں نے یہ روش اس لیے اختیار کر رکھی ہے کہ ان کا خیال ہے کہ معاشرے کا نقشہ ہمیشہ اسی انداز پر رہتا ہے جس میں فریب اور تسنوں سے کامیابی حاصل ہو جاتی ہے. ان کا یہ خیال خام ہے. اس نے ایسی شکل اختیار کر کے رہنا ہے جس میں مختلف جماعتوں کے سربراہ نمائندے اکٹھے ہوں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سب پر نگرانی کار ہوں گے. یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا يكتمون الله حديثا. اس وقت یہ لوگ جو اب قوانین خداوندی سے انکار اور رسولوں کے فیصلوں سے سرتاوی اختیار کر رہے ہیں، سخت پشیمانی اور ندامت سے اس کی تمنا کریں گے کہ کاش ہم اس سے پہلے نسین منسین ہو چکے ہوتے. اس لیے کہ جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں خدا پر خوب روشن ہے. اگر ان میں سے کسی پر یہ وقت یہاں نہ آیا تو موت کے بعد ایسا ہوگا، اس لیے کہ خدا کے قانون مکافات کا سلسلہ یہاں سے وہاں تک برابر پھیلا ہوا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. اس معاشرے کے قیام و استحکام کے لیے صلاة کے اجتماعات کو بنیادی اہمیت حاصل ہے. ان اجتماعات میں شرکت کے سلسلے میں چند ضروری ہدایات یہ ہیں کہ جب تم ہوش کی حالت میں نہ ہو، یعنی تمہیں معلوم نہ ہو کہ کیا کہہ رہے ہو، خواہ اس کی وجہ کوئی بھی ہو، تو اجتماع صلاة میں شریک نہ ہو. اس صلاة سے فائدہ کیا جس میں تم سمجھو ہی نہیں کہ کیا کہہ رہے ہو. جب تم جنابت کی حالت میں ہو تو غسل کیے بغیر اس اجتماع میں شریک نہ ہو. اگر ایسی حالت میں پانی نہ ملے تو اس کے لیے آگے ہدایت دی گئی ہے. البتہ ایسی حالت میں اگر تمہیں اس اجتماع میں سے یوں ہی گزرنا پڑے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں. اگر تم مریض ہو اور پانی سے تکلیف پہنچنے کا احتمال ہے، یا حالت سفر میں ہو، یا جائے ضرور سے فارغ ہو کر آئے ہو اور پانی نہیں ملتا، یا عورت سے ہم آغوش ہوئے ہو، تو ان حالات میں وضو کرنے کے بجائے تیمم کر لیا کرو، یعنی پاک مٹی سے آلائش صاف کر لی اور ہاتھ منہ ویسے پہنچ لیے.
یہ رعایت اس لیے دی گئی ہے کہ خدا کا قانون مجبوری کی حالت پر نگاہ رکھتا ہے اس لیے ان مخصوص حالات میں عام حکم کی پابندی سے درگزر کر دیتا ہے مقصد اس سے یہ ہے کہ ان اجتماعات میں شریک نہ ہونے سے تمہیں جو نقصان پہنچ سکتا تھا اس سے تمہاری حفاظت ہو جائے أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِّنَ الْكِتَابِ يَشْتَرُونَ الضَّلَالَةَ وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ اس زمینی گوشے کے بعد پھر انہی لوگوں کی کیفیت کو سامنے لاؤ جو نظام خداوندی کی مخالفت کرتے ہیں اور جن کا ذکر سورت نمبر 4 آیت نمبر 41 میں کیا جا رہا تھا ان میں ان لوگوں کی حالت خاص طور پر قابل غور ہے جنہیں اس ضابطہ ہدایت کا جس کی تفصیل اب قرآن میں ہوئی ہے ایک حصہ دیا گیا تھا یہ لوگ اپنی ساری کوششیں گمراہی خریدنے میں صرف کر رہے ہیں اور چاہتے یہ ہیں کہ تم بھی صحیح راستے سے بھٹ جاؤ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِأَعْدَائِكُمْ وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا اللہ تمہارے ان تمام دشمنوں سے واقف ہے تم ان سے مت ڈرو تمہارے لیے قانون خداوندی کی سرپرستی اور نصرت کافی ہے من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع واسمع غير مسمع وراعنا لليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا ان میں سے یہودی تو بہت ہی پست سطح پر اتر آتے ہیں یہ وحی کے الفاظ تک کو ان کے اصلی مقام سے ہٹا کر ان میں رد و بدل کر دیتے ہیں اور عام گفتگو میں عجیب انداز سے زمانی الفاظ استعمال کرتے ہیں مثلا بجائے اس کے کہ سمعنا و اطعنا کہیں یعنی ہم نے آپ کی بات سن لی ہے اور ہم اس کی اطاعت کریں گے یہ سمعنا و عصینا کہیں گے یعنی ہم نے اسے سنا ہے اور ہم اس کی نافرمانی کریں گے یا کہیں گے اسمع غیر مسمع تو ہماری بات سن اگر تو تیری بات نہیں سنی جائے گی یا تنزن کہیں گے کہ تو بہرا ہو جائے یا یوں کہیں گے کہ تم ہمیں فلا رعایت دو تو پھر ہم تمہاری بات سنیں گے غرض یہ کہ یہ عجیب انداز سے زبان کو توڑ مروڑ کر باتیں کریں گے اور مطلب اس سے یہ ہے کہ دین خداوندی کو ہدف طعن و تسلی بنایا جائے اس کا مذاق اڑایا جائے اگر ان کی نیت نیک ہوتی اور سیدھی طرح کہتے کہ سمعنا و اطعنا ہم نے سنا اور ہم اس کی اطاعت کریں گے یا اس وانظرنا ہماری بات سنیے اور ہم پر نگاہ التفات رکھیے تو ان کے لیے بہتر ہوتا اور بات صاف اور سیدھی ہو جاتی لیکن انکار و سرکشی کی وجہ سے ان کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ یہ عام معاشرتی حسن آداب سے بھی محروم ہو چکے ہیں تم دیکھو گے کہ ان میں سے بہت کم ایسے ہوں گے جو ایمان لے آئیں جن لوگوں کی ذہنیت اس حد تک پست ہو چکی ہو وہ ایسی بلند تعلیم کو کس طرح تسلیم کر سکتے ہیں یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوها فنردها على ادبارها او نلعنهم كما لعنا اصحاب السبت وكان امر الله مفعولا ان اہل کتاب سے کہو کہ تم اس ضابطہ ہدایت پر ایمان لاؤ جو تمہارے دعویٰ کو سچ کر دکھانے والا ہے کہ آنے والا آئے گا باطل کو شکست ہوگی حق کا غلبہ ہوگا زمین پر خدا کی مرضی چلے گی وغیرہ اس پر ایمان لے آؤ قبل اس کے کہ دونوں فریقوں کے آخری ٹکراؤ کی نوبت آ جائے اس وقت یاد رکھو تمہارے ان بڑے بڑے لوگوں کا نام و نشان تک مٹ جائے گا اور وہ ذلیل و خوار ہو جائیں گے یا وہ زندگی کی خوشگواریوں سے اس طرح محروم رہ جائیں گے جس طرح تمہارے اخلاف میں سے اصحاب سخت محروم رہ گئے تھے جن کا ذکر
سورت نمبر 2 آیت نمبر 65 میں آ چکا ہے. یاد رکھو یہ تنبیہ یوں ہی دھمکی نہیں، یہ قانون خداوندی کا اعلان ہے اور خدا کے قانون کے نتائج سامنے آ کر رہا کرتے ہیں، اس کی کوئی اسکیم ناکام نہیں رہ سکتی. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. یاد رکھو سہون و خطا سے کوئی لغزش ہو جانا اور بات ہے، اس کے نقصانات سے انسان قانون خداوندی کے مطابق محفوظ رہ سکتا ہے، لیکن جو شخص خدا کے قوانین کے ساتھ انسانوں کے خود ساختہ قوانین کو شامل کر لے، یا ان کے علی الرحم اپنے جذبات ہی کی اطاعت شروع کر دے، یا جو صفات اور قوتیں صرف خدا کے لیے مخصوص ہیں ان میں دوسروں کو بھی شریک سمجھ لے، تو اس روش کے تباہ کن نتائج سے کہیں پناہ نہیں مل سکتی. اس لیے یہ تصور کے کائنات میں خدا کے علاوہ اور بھی ظاہر اقتدار ہو سکتے ہیں، جہاں اس کے علاوہ کسی اور کا قانون بھی چل سکتا ہے، ذہن انسانی کا خود ساختہ تصور ہے جو بڑی غلط بنیادوں پر اٹھایا ہوا ہے. اس سے انسان کا دل خوف کا نشہ من بن جاتا ہے، وہ ہر وقت اپنے ذہن کے تراشیدہ خداؤں سے ڈرتا رہتا ہے، اور اس طرح اس کی جرات و بے باکی کی قوتیں مضمحل ہو جاتی ہیں. ایسا شخص ان تباہیوں سے کس طرح محفوظ رہ سکتا ہے؟ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَن يَشَاءُ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. جو لوگ اس باطل تصور کو دل میں جگہ دیے ہوئے ہیں، ذرا ان کی حالت پر غور کرو. ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم جس نہج پر چل رہے ہیں اس سے ہماری ذات کی نشو نما ہو رہی ہے، اس سے ہم روحانیت کی منزلیں طے کر رہے ہیں. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به اثما مبينا. یاد رکھو انسانی ذات کی نشو نما صرف اس ذات سے خداوندی کی روح سے ہو سکتی ہے جسے اس نے اپنی مشیت کے مطابق بذریعہ وحی عطا کیا ہے. اس کے مطابق جو چاہے اپنی ذات کی نشو نما کر سکتا ہے، اس کی صحیح و عمل میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں ہوتی، وہ اپنا نتیجہ ٹھیک ٹھیک مرتب کیے جاتے ہیں. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُؤْمِنُونَ بِالْجِبْتِ وَالطَّاغُوتِ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا. دیکھو یہ روحانیت کے مدعی کس طرح اپنے خود ساختہ مشرب و مسلک کو خدا کی طرف منسوب کرتے ہیں، اور اس طرح کتنا بڑا جھوٹ بولتے ہیں، لیکن اس کا خدا کا کیا بگڑتا ہے؟ ان کی اپنی ذات میں تقویت اور نشو نما کے بجائے ذوق و اضمحلال پیدا ہو جاتا ہے، اور یہی چیز ان کی تباہی کے لیے کافی ہے. ایسا کھلا ہوا جھوٹ، اتنا واضح جرم، اور دعویٰ یہ کہ ہم خدا کے مقرب ہیں. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. یہ ان کے اہل طریقت کا حال ہے. دوسری طرف ان اہل کتاب کی ارباب شریعت کو دیکھو، یہ چند بے جان رسومات اور بے حقیقت معتقدات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور غیر خدائی قوتوں مذہبی پیشواؤں اور حکمرانوں کے بنائے ہوئے قوانین پر ایمان رکھتے ہیں، اور ضد کا یہ عالم ہے کہ قرآن پر ایمان رکھنے والوں کے متعلق کہتے ہیں کہ ان کے مقابلے میں کافر زیادہ سیدھی راہ پر ہیں، حالانکہ تم ان اہل کتاب کو کفار پر ترجیح دیتے ہو. ام لهم نصیب من الملک فاذا لا يؤتون الناس نقيرا. یہ وہ لوگ ہیں جو خدا کے صحیح اور سچے ضابطۂ ہدایت کی برکات سے محروم رہ گئے، اور جو اس ضابطے کی برکات سے محروم رہ جائے اس کا کوئی حامی و ناصر نہیں ہو سکتا. ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم
الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. یہ تو غنیمت ہے کہ انہیں ملک میں اقتدار و اختیار حاصل نہیں ورنہ یہ لوگوں کو تن کے برابر بھی کوئی شے نہ دیتے. فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا. اصل یہ ہے کہ یہ لوگ اس بات پر سخت حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے ان کے فریق مقابل جماعت مومنین کو اس قدر خوشگواریاں کیوں عطا کر دی ہیں. ان سے کہو کہ خدا کے فضل و کرم کی یہ بارش کسی قومی طرفداری کی بنا پر نہیں ہوئی، یہ قانون خداوندی کی اطاعت کا فطری نتیجہ ہے. اسی طرح اس سے پہلے خود ان کے اخلاف یعنی آل ابراہیم کو کتاب و حکمت عطا ہوئی تھی اور اس کے ساتھ ایک عظیم مملکت بھی. اسی آل ابراہیم میں ایک گروہ وہ ہے جو اس ضابطۂ خداوندی پر ایمان لے آیا، لہذا اس کی برکات سے متمتع ہو رہا ہے، اور دوسرا گروہ وہ ہے جو اس کی طرف نہیں آیا. ان کی غلط روش ان کی صحیح و کاوش کو نظر آتش کر رہی ہے، اور یہ بجائے اس کے کہ صحیح راہ اختیار کر کے ان خوشگواریوں میں برابر کے حصے دار ہو جائیں، جل بھن کر ان سے حسد کرتے ہیں. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. ان سے کہہ دو کہ جو لوگ بھی قوانین خداوندی کی صداقت سے انکار کریں گے اور ان سے سرکشی اختیار کریں گے وہ تباہ و برباد ہو کر رہیں گے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. یہ ایک دفعہ مقابلے کے لیے اٹھیں گے تو انہیں ایسی شکست ملے گی جس سے ان کی قوت ٹوٹ جائے گی، یہ پھر قوت فراہم کر کے سامنے آئیں گے اور پھر شکست کھائیں گے. اس طرح پہم شکستوں اور ناکامیوں سے ان کی سختی اور شدت، قوت اور صلاحیت ختم ہو جائے گی. ایسا ہو کر رہے گا اس لیے کہ خدا کا قانون مکافات بڑی قوتوں کا مالک اور اپنی جگہ محکم ہے. سکھیاں کھانے والا ہلاکت سے کیسے بچ جائے گا؟ والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. اس کے برعکس جو لوگ ہمارے قانون حیات کی صداقت پر یقین رکھیں گے اور اس کے متعین کردہ صلاحیت بخش پروگرام پر عمل پیرا ہوں گے تو وہ ایسی شادابیوں کی زندگی بسر کریں گے جو کبھی پشمردہ نہیں ہوں گی. وہ اور ان کے رفقا جو انہی کی طرح پاسباز ہوں گے سب اس جنتی زندگی میں شریک ہوں گے اور انہیں خدا کی حفاظت اور سایہ عاطفت نصیب ہوگا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. اس نظام کے قیام اور استحکام کے لیے ضروری ہے کہ یہ عظیم ذمہ داریاں انہی کے سپرد کی جائیں جو ان سے عہدہ برا ہونے کے اچھی طرح اہل ہوں. انہیں نا اہلوں کے سپرد نہ کرو. یہ ذمہ داریاں در حقیقت نظام خداوندی کی امانتیں ہیں جن میں کبھی خیانت نہیں ہونی چاہیے. دوسرے یہ کہ جب تم لوگوں کے معاملات میں فیصلہ دو تو یہ فیصلہ عدل کے مطابق ہونا چاہیے. جو حکومت فیصلے کرنے کی مشینری عدل کی بنیادوں پر قائم نہیں ہوتی تباہ ہو کر رہتی ہے. یاد رکھو یہ بڑی اہم بات ہے جو تم سے کہی گئی ہے. امور حکومت کو سر انجام دیتے وقت ہمیشہ اس حقیقت کو سامنے رکھو کہ جب کوئی اور سننے والا نہ ہو اس وقت بھی ایک سننے والا، اور جب کوئی اور دیکھنے والا نہ ہو اس وقت بھی ایک دیکھنے والا اللہ موجود ہوتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. نیز یہ بھی ضروری ہے کہ تم اس نظام کی پوری پوری اطاعت کرو جسے قوانین خداوندی کو نافذ کرنے کے لیے رسول نے قائم کیا ہے اور اس نظام کے مرکز کے مقرر کردہ نمائندگان حکومت افسران ماتحت کے لیے اطاعت کرو. پھر اگر ایسا ہو کہ تم میں اور ان افسران ماتحت میں کسی بات میں اختلاف ہو جائے تو اس کے لیے مرکز کی طرف رجوع کرو، یعنی افسران ماتحت کے فیصلوں کے خلاف مرکزی اتھارٹی سے اپیل کرو جو اس معاملے کا قوانین خداوندی کے مطابق فیصلہ کر دے گی. مرکزی اتھارٹی کے فیصلے کے خلاف کہیں اپیل نہیں ہو سکتی، اس کا فیصلہ آخری ہوگا، اور کیونکہ وہ فیصلہ قانون خداوندی کے مطابق ہوگا جس پر تم ایمان رکھتے ہو، اس لیے اس فیصلے کو بتی بخاطر تسلیم کرو، اس کے خلاف دل میں بھی کوئی گرانی محسوس نہ کرو. یہ شہادت ہوگی اس بات کی کہ تم واقعی خدا کے ضابطۂ ہدایت اور قانون مقافات عمل اور حیات اخروی پر یقین رکھتے ہو. یہ روش نہایت عمدہ اور انجام کار معاشرے کا صحیح صحیح توازن قائم رکھنے کا موجب ہوگی. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَنْ يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. یہ تو سچے مومنین کا شیوا ہو، ان کے برعکس ان لوگوں کی حالت قابل غور ہے جن کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ قرآن پر اور کتب صادقہ پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کے فیصلے انسانوں کے خود ساختہ قوانین کی روح سے کرائیں. حالانکہ ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ قرآن پر ایمان کے معنی یہ ہے کہ ہر غیر خدائی قانون سے انکار کر دیا جائے. ان کی یہ روش اس لیے ہے کہ یہ قانون خداوندی کے اتباع کے بجائے اپنے مفاد پرستانہ جذبات کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ چیز انہیں راہ راست سے بھٹکا کر کہیں کا کہیں لے جاتی ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اپنے معاملات کے فیصلے کے لیے خدا کے قانون اور اسے عملاً نافذ کرنے والے رسول کی طرف آؤ، تو جیسا کہ اے رسول تم دیکھتے ہو یہ لوگ تم سے اعراض برتتے ہیں اور معاملات کے فیصلے کے لیے تمہاری طرف آنے سے رکتے ہیں. یہ ایمان نہیں، منافقت ہے، کفر ہے، اس لیے کہ جو لوگ قرآن کے مطابق فیصلے نہیں کرتے انہیں کو کافر کہا جاتا ہے. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. ذرا سوچو کہ اس وقت ان کی کیا حالت ہوگی جب ان پر ان کی اپنے کرتوتوں کی وجہ سے مصیبت آئے گی، تو یہ تیرے پاس خدا کی قسمیں کھاتے ہوئے آئیں گے اور کہیں گے کہ دوسروں کی طرف رجوع کرنے سے ہمارا مقصد صرف یہ تھا کہ آپس میں میل ملاپ رہے اور حسن کارانہ طور پر زندگی بسر ہو، ورنہ ہمارا ایمان بڑا مضبوط ہے. الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. لیکن خدا خوب جانتا ہے کہ ان کے دل میں کیا ہے اور یہ زبان سے کیا کہتے ہیں، یہ بالکل جھوٹے ہیں،
تو تم انہیں اپنی جماعت میں شامل نہ کرو، ان سے اعراض برتو، البتہ انہیں حق و صداقت کی زندگی بسر کرنے کی تلقین کرتے رہو، اور اس انداز سے تلقین کرو کہ بات ان کے دل کی گہرائیوں تک اتر جائے۔ حق و صداقت کی زندگی اسی وقت بسر ہو سکتی ہے جب انسان میں داخلی انقلاب پیدا ہو جائے، جب تک دل نہ بدلے انسان کی روش نہیں بدل سکتی۔ اس وقت ایمان محض ان کی زبانوں تک ہے، ان کے قلب کے اندر جاذبہ نہیں ہوا۔ وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا سلسلہ ہدایت محض نظریہ قائد اور رسومات کے لیے نہیں آتا، نہ ہی دین خدا اور بندے کے درمیان پرائیویٹ تعلق کا نام ہے کہ زبان سے خدا کا اقرار کر لیا اور پھر جس طرح جی چاہا اپنے اپنے طور پر زندگی بسر کرتے رہے۔ دین ایک اجتماعی نظام کا نام ہے جو سب سے پہلے خود رسول کے ہاتھوں متشکل ہوتا ہے، اور اس میں اس کی حیثیت مرکزی اتھارٹی کی ہوتی ہے۔ قانون خداوندی کے مطابق اس کی اطاعت خدا کی اطاعت ہوتی ہے، اپنے اپنے طور پر اپنے اپنے ذہن کے مطابق خدا کی اطاعت اطاعت خداوندی نہیں کہلا سکتی۔ اس اطاعت کی عملی شکل وہی ہے جس کا اوپر ذکر کیا گیا ہے، قوانین خداوندی کے ساتھ رسول کو بھیجا ہی اس لیے جاتا ہے۔ ان تصریحات کی روشنی میں دیکھو کہ خدا کی اطاعت اور خدا اور بندے کے تعلق کی عملی شکل کیا بنتی ہے۔ اگر کوئی شخص خدا کے کسی حکم کے خلاف ورزی سے اپنے آپ پر زیادتی کر بیٹھے اور اس کے بعد اس پر نادم ہو، تو خدا اور بندے کے پرائیویٹ تعلق کے نظریے کے ماتحت وہ اپنے گھر میں بیٹھا توبہ کرے گا اور خدا سے معافی مانگے گا۔ لیکن دین کے نظام میں اس کی شکل مختلف ہوگی، جس میں اس کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ اے رسول تمہارے پاس آئے اور اپنی لفظش کی سزا سے بچنے کے لیے قانون خداوندی سے حفاظت طلب کرے، اسے معافی مانگنا کہتے ہیں۔ یہ معافی تم اے رسول ذاتی طور پر نہیں دے سکتے، اس کی معافی قانون خداوندی کی روح سے ہوگی۔ اس کے لیے تم دیکھو کہ قانون خداوندی میں اس معافی کی گنجائش ہے یا نہیں، اگر گنجائش ہو تو تم اسے معافی دے دو۔ اس معافی کا حکم اگرچہ تمہاری طرف سے صادر ہوگا، لیکن یہ در حقیقت خدا کی طرف سے معافی ہوگی، کیونکہ قانون خداوندی میں اس کی گنجائش نہ ہوتی تو تم معافی نہیں دے سکتے تھے۔ تم نے دیکھا کہ دین کے نظام میں مجرم رسول اور خدا کا باہمی تعلق کیا ہوتا ہے، نہ مجرم براہ راست خدا سے معافی طلب کر سکتا ہے، نہ خدا اسے براہ راست معافی دیتا ہے۔ یہ سب کچھ اس نظام کی وساطت سے ہوتا ہے جو قوانین خداوندی کے نفاذ کے لیے قائم ہوتا ہے، اور جب یہ نظام اسے معافی دیتا ہے تو یہ معافی اس نظام کی طرف سے نہیں ہوتی بلکہ خدا کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ یہ اس کے قانون کے مطابق ملی تھی۔ فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما۔ یہ ہے خدا پر ایمان کا عملی مفہوم۔ لہذا اے رسول تم ان لوگوں کو ہماری طرف سے کہہ دو کہ خدا کا قانون اس امر کی شہادت دیتا ہے کہ یہ لوگ کبھی مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے اختلافی معاملات میں تمہیں حکم فیصلہ کرنے والا ثالث نہ بنائے، اور جو فیصلہ تم صادر کرو اس کے سامنے اس طرح سر تسلیم خم نہ کر دیں کہ اپنے دل کی گہرائیوں میں بھی اس کے خلاف گرانی اور کپیدگی محسوس نہ کریں۔ دل میں گرانی اور کپیدگی محسوس نہ کرنے کا اس لیے کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ کسی مستبد حاکم کا فیصلہ نہیں جسے فوراً و کرہن تسلیم کرنا پڑتا ہے، یہ فیصلہ اس قانون کا ہے جس کی صداقت پر یہ متعین خاطر ایمان لائے ہوئے ہیں۔ اس ایمان کا فطری نتیجہ ہے کہ اس فیصلے کو دل کی رضامندی سے تسلیم کیا جائے۔ اگر اس کے خلاف دل میں کپیدگی پیدا ہو تو یہ اس بات کی شہادت ہوگی کہ انہوں نے اس قانون کو متعین خاطر قبول نہیں کیا تھا،
ان کا اس پر ایمان نہیں تھا رسول قرآن کے مطابق ہی فیصلے کرتا ہے اپنی طرف سے نہیں کرتا وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا جن لوگوں کی عام معاملات میں یہ حالت ہے کہ اگر غیر خدائی قانون میں ذرا زیادہ فائدہ دیکھتے ہیں تو اس کی طرف دوڑے دوڑے جاتے ہیں اگر کہیں ایسا وقت آ جائے کہ نظام خداوندی کی خاطر انہیں جان دینی پڑے یا گھر بار چھوڑنا پڑے تو ان میں بہت تھوڑے ایسے نکلیں گے جو ان احکام کی تعمیل کریں حالانکہ اگر یہ اپنی زندگی کو اس محض پر ڈال لیں جس کی انہیں تلقین کی جاتی ہے تو یہ ان کے لیے ہزار خیر و برکت کا موجب ہو اور مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے ثبات و استقامت کا باعث بنے وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا اگر یہ ایسا کر لیتے تو انہیں ہمارے قانون وقفات کے مطابق بہت بڑا معاوضہ ملتا اور یہ اس توازن بدوش سیدھی راہ پر چلتے رہتے جو انہیں زندگی کی منزل مقصود تک پہنچا دیتی وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ جو ان لوگوں کی راہ ہے جو انعامات خداوندی سے نوازے جاتے ہیں انبیاء صدیق شہداء اور صالحین کی راہ انبیاء جنہیں یہ قانون من جانب اللہ ملتا ہے صدیق جو اس قانون کے دعوے کو عملاً سچ کر دکھاتے ہیں شہداء جو اس نظام کی بقا و استحکام کی نگرانی کرتے ہیں اور صالحین وہ افراد معاشرہ جن کی صلاحیتیں اس نظام کے مطابق نشوونما باقی ہیں اور وہ ان صلاحیتوں کو اس نظام کے تجویز کردہ پروگرام کی تکمیل کے لیے صرف کرتے ہیں لہذا جو شخص بھی خدا اور رسول کی اس طرح اطاعت کرتا ہے جس طرح اوپر کہا گیا ہے وہ مذکورہ بالا جماعتوں کا رفیق سفر بن جاتا ہے اور یہ ظاہر ہے کہ سفر زندگی میں ان سے بہتر رفیق اور کون ہو سکتے ہیں ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما یہ اللہ کی عنایات اور نوازشات ہیں جنہیں جو شخص چاہے حاصل کر سکتا ہو یہ یوں ہی نہیں کہا جا رہا علم خداوندی کی روح سے کہا جا رہا ہے جس کے بعد کسی اور سند اور دلیل کی ضرورت نہیں رہتی یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات او انفروا جميعا اس نظام کے استحکام کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ تم اپنی حفاظت کا پورا پورا سامان ہر وقت تیار رکھو اور ان در ضرورت جنگ کے لیے نکلو الگ الگ ٹولیوں میں یہ سب کے سب اکٹھے جیسے بھی حالات کا تقاضا ہو وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا اور ہم جانتے ہیں کہ تم نے اکا دکا ایسا بھی ہے جو جنگ کی آواز پر مختلف بہانوں سے خود بھی سستی کر کے پیچھے رہ جاتا ہے اور دوسروں کو بھی سست بنا دیتا ہے پھر اگر ایسا ہو کہ اس جنگ میں تمہیں نقصان پہنچے تو کہتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے اور اس کا احسان کہ میں ان کے ساتھ نہ گیا ورنہ مجھ پر بھی یہ مصیبت آ جاتی وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ كَأَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنتُ مَعَهُمْ يا
ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. اور اگر تمہیں بفضل خدا کامیابی نصیب ہو تو کہتا ہے کہ اعتراش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تاکہ ان کامرانیوں میں میرا بھی برابر کا حصہ ہوتا. یہ اس قسم کی باتیں یوں کرتا ہے گویا اس میں اور تم میں کبھی کوئی تعلق اور رابطہ ہی نہ تھا حالانکہ یہ تمہاری جماعت کا فرد ہونے کا مدعی ہے. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل او يغلب فسوف نؤتيه اجرا عظيما. یہ در حقیقت وہ لوگ ہیں جو مفاد عاجلہ کو مستقبل کے مفاد پر اور اپنی طبعی زندگی کو آخرت کی حیات جاودہ پر ترجیح دیتے ہیں. ان کے مقابلے میں جماعت مومنین ہے کہ جب دنیاوی زندگی کے کسی تقاضے اور مستقل اقدار میں ٹکراؤ ہوتا ہے تو وہ اول ذکر کو قربان کر دیتے ہیں اور مستقل قدر کو محفوظ رکھتے ہیں. ان لوگوں کو جن کا ذکر پہلے کیا گیا ہے چاہیے کہ وہ بلا کسی حیل و حجت کے اللہ کی راہ میں جنگ کریں. اس میں دونوں طرح فائدہ ہے. اگر انہیں کامیابی ہو جائے تو بھی اجر عظیم اور اگر میدان جنگ میں مارے جائیں تو بھی صلہِ جزیل. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. اس وقت حالات کی نزاکت کا یہ عالم ہے کہ تمہاری جماعت سے جو افراد پیچھے مکہ میں رہ گئے ہیں ان پر سخت مظالم توڑے جا رہے ہیں. ان کے بے بس اور ناتمام مرد عورتیں بچے سب پکار پکار کر کہہ رہے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں اس بستی سے نکال لے جس کے رہنے والے اس قدر ظالم اور سفاک ہیں اور ہمارے لیے اپنی جانب سے کوئی محافظ و نگران کوئی سرپرست اور مددگار بھیج دے. ان مظلوموں کی امداد کے لیے پہنچنا اللہ کی راہ میں جنگ کرنا ہے. ان سے پوچھو کہ اس کے بعد اب کون سی چیز باقی رہ گئی ہے جس کے انتظار میں یہ بیٹھے ہیں اور ان مظلومین کی امداد کے لیے نہیں اٹھتے. یہی تو وہ حالات تھے جن میں تمہیں جنگ کی اجازت دی گئی تھی. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. بعض حالات میں جنگ ناگزیر ہو جاتی ہے اور جنگ دو فریقوں میں ہوتی ہے. دیکھنا یہ چاہیے کہ کون کس مقصد کے لیے جنگ کرتا ہے. ایک جنگ دنیا سے ظلم و استبداد مٹانے کے لیے ہوتی ہے اسے اللہ کی راہ میں جنگ کہا جائے گا. دوسری جنگ مظلوموں اور کمزوروں کا گلا گھونٹنے کے لیے ہوتی ہے. یہ طاغوت کی راہ میں جنگ ہے. طاغوت ہر وہ قوت یا نظام ہے جو قوانین حق و صداقت سے سرکشی اختیار کر کے دنیا میں اپنی منمانی کرے. ایمان والے ہمیشہ اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں. کفار طاغوت کے لیے جنگ کرتے ہیں. تو اے جماعت مومنین تم ان قوتوں کے خلاف جنگ کرو جن کا مقصد ہی قوانین حق و عدل سے سرکشی اختیار کرنا ہے اور اس کا یقین رکھو کہ یہ لوگ تمہارے خلاف کتنی ہی خفیہ تدبیریں اور سازشیں کیوں نہ کریں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. جو تدبیریں ظلم و استبداد کے لیے کی جائیں ان میں قوت کہاں سے آ سکتی ہے. ریت کی بنیادوں پر پرے تعمیر نہیں ہوا کرتے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا أَيْدِيَكُمْ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ أَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا تم ان لوگوں کی حالت پر غور کرو کہ جب اقامت الصلاۃ اور ایتائے زکات کے نظام کا ابتدائی دور تھا جس میں تصور کو محض فکری طور پر پیش کیا جاتا تھا اور کسی سے ٹکراؤ کی شکل پیدا نہیں ہوئی تھی تو یہ لوگ کس مستعدی کا ثبوت دیتے تھے یوں نظر آتا تھا کہ وقت آنے پر یہ اپنا سب کچھ اس نظام کی خاطر قربان کر دیں گے لیکن جب امتحان کا وقت آیا اور انہیں جنگ کا حکم دیا گیا تو ان میں سے ایک گروہ کی حالت یہ ہو گئی کہ وہ فریق مقابل کے اپنے ہی جیسے انسانوں سے یوں ڈرنے لگ گئے جیسے اللہ کے قانون مکافات سے ڈرنا چاہیے جس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا بلکہ اس سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ اور کہنے لگے یا اللہ تو نے یہ جنگ ہم پر کیوں فرض قرار دے دی اسے کچھ وقت کے لیے اور ملتوی کیوں نہ رکھا تاکہ ہم کچھ اور دنیاوی مفاد حاصل کر لیتے ان سے کہو کہ طبعی زندگی کے مفاد خواب کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہوں اخروی زندگی کے مفاد کے مقابلے میں کچھ قیمت نہیں رکھتے جو لوگ قوانین خداوندی کی نگہداشت کرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ مستقبل کے مفاد کس قدر خیر و برکت کے لیے ہوتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن کی صحیح و عمل کے معاوضے میں کوئی کمی نہیں کی جاتی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی برود مشیدہ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِندِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِندِ اللَّهِ فَمَا لِهَا باقی رہا یہ خیال کہ میدان جنگ میں جانے سے موت آ جائے گی تو موت کو تو بہرحال آنا ہے اگر تم نہایت محکم اور مضبوط قلعوں کے اندر بھی ہو وہ ایک دن وہاں بھی آ کر رہے گی جب حقیقت یہ ہے تو پھر ذلت کی زندگی پر عزت کی موت کو کیوں ترجیح نہ دی جائے طبعی موت ایک بے اختیار عمل ہے اور حق کے خاطر جان دے دینا عمل با اختیار اسی میں راز حیات ہے ان کی حالت یہ ہے کہ جب انہیں کوئی کامیابی ہوتی ہے اور اس سے حالات خوشگوار ہوتے جاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ اس میں رسول کے حسن تدبر کا کیا دخل ہے ہمیں یہ سب خدا کی طرف سے ملا ہے اور اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو جھٹ کہہ دیتے ہیں کہ یہ تمہاری رسول اللہ کی غلط تدبیروں کا نتیجہ ہے ان سے کہو کہ اگر تم دھاندلی سے اپنی ہی بات پر جمے رہنا چاہتے ہو اور کچھ سننا سمجھنا نہیں چاہتے تو اور بات ہے ورنہ اصل حقیقت کا سمجھ لینا کچھ مشکل نہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کے ہر عمل کا نتیجہ خدا کے قانون مکافات کی روح سے مرتب ہوتا ہے اچھے کا اچھا برے کا برا لہذا اس اعتبار سے یہ کہنا صحیح ہوگا کہ کل من عند اللہ سب کچھ خدا کی طرف سے ہوتا ہے ما اصابك من حسنة فمن اللہ وما اصابك من فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا دوسری بات یہ ہے کہ ہر وہ عمل جو قوانین خداوندی کے مطابق ہوگا اس کا نتیجہ ہمیشہ خوشگوار ہوگا اور جو کام تم قوانین خداوندی کے خلاف اپنے ذاتی فیصلوں کے مطابق کرو گے اس کا نتیجہ ناخوشگوار ہوگا یعنی مصیبتیں تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہوتی ہیں اس قسم کی باتیں پہلے لوگ بھی کیا کرتے تھے اور انہیں بھی اس حقیقت سے آگاہ کر دیا جاتا تھا کہ لوگوں کے اعمال اور خدا کے قانون مکافات میں کیا تعلق ہے باقی رہا یہ رسول تو یہ چونکہ ہمارا رسول ہے اس لیے یہ ہمارے احکام کے مطابق کام کرتا ہے لیکن چونکہ یہ تمام نوع انسان کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہے اس لیے اس کے پیش نظر عالمگیر انسانیت کا مفاد ہوتا ہے کسی خاص گروہ یا پارٹی کا مفاد نہیں لہذا عالم انسانیت کے لیے
اس کے پروگرام کا نتیجہ ناخوشگوار ہو نہیں سکتا یہ وہ حقیقت ہے جس پر خود خدا شاہد ہے اس شہادت کے بعد اور اس بات کی ضرورت باقی رہ سکتی ہے من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا لہذا جو شخص اس رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ قانون خداوندی ہی کی اطاعت کرتا ہے اور جو شخص اپنے مفاد کی خاطر اس سے روگردانی کرتا ہے تو اس کا نتیجہ خود بھگتے گا اے رسول تمہارا کام یہ نہیں کہ تم انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح گھیر گھیر کر باڑے میں روکے رکھو تاکہ یہ تباہیوں سے محفوظ رہیں انہیں اپنے لیے خود فیصلہ کرنے دو اس نظام میں وہی لوگ شامل رہ سکتے ہیں جو دل کی رضامندی سے اس کی اطاعت اختیار کریں وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ تمہاری طرف سے جبر کی اطاعت تو ایک طرف جو لوگ اپنی کسی مصلحت کی خاطر تمہارے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں اور یوں ان کی اطاعت دل کی رضامندی سے نہیں بلکہ اپنی منفعت کی خاطر ہوتی ہے ان کی بھی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہم نے اطاعت قبول کی لیکن جب تم سے الگ ہوتے ہیں تو راتوں کو چپکے چپکے ان باتوں کے خلاف مشورے کرتے ہیں جو تم کہتے ہو اور یوں سمجھتے ہیں کہ اس کا کسے پتا چل سکتا ہے حالانکہ خدا کا قانون مکافات ان کی تمام باتوں کا ریکارڈ محفوظ رکھتا ہے تو تم ان لوگوں سے قطع نظر کرو اور قانون خداوندی کی محکمیت پر کامل اعتماد کرتے ہوئے اپنے پروگرام پر کاربند رہو یہ قانون تمہارے لیے کافی کارساز ثابت ہوگا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ضمن ان لوگوں کی اس روش سے غور و تدبر کرنے والوں پر یہ حقیقت بھی واضح ہو جائے گی کہ انسانی جذبات اور ضابطہ خداوندی میں کیا فرق ہے انسانی جذبات کا یہ عالم ہے کہ یہ لوگ ابھی کچھ کہتے ہیں ابھی کچھ دن کو کچھ کرتے ہیں رات کو کچھ زبان پر کچھ ہوتا ہے دل میں کچھ لیکن خدا کا ضابطہ قوانین قرآن ہے کہ اس میں کہیں کوئی بات ایک دوسرے کے خلاف نہیں ملے گی جہاں سے وہاں تک ایک ہی حقیقت ہے جسے مختلف پہلوؤں سے سامنے لایا گیا ہے اگر یہ خدا کے بجائے کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں بہت سے اختلافات پائے جاتے وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا ان کے دعوی اطاعت کوشی کی یہ کیفیت ہے کہ جب یہ کہیں سے امن یا خوف کی کوئی اڑتی ہوئی سی بات سنتاتے ہیں تو اسے لے دوڑتے ہیں اور خوب پھیلاتے ہیں حالانکہ نظام سے وابستگی اور اطاعت کا تقاضا ہے کہ ایسی باتوں کو رسول مرکزی اتھارٹی یا اپنے افسران ماتحت تک پہنچایا جائے تاکہ وہ لوگ جو بات کی تہ تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اس کی اچھی طرح جانچ پڑتال کر لیں یہ تو اس نظام خداوندی کی برکات و رحمت ہے کہ ان لوگوں کی اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ اور سازشانہ حرکات سے تمہارا کچھ نقصان نہیں ہوتا اگر یہ صورت نہ ہوتی تو تم میں سے اکثر اس قسم کی افواہوں کے پیچھے لگ کر تباہیاں لے آتے ہیں فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا سوى رسول تم اس کی پرواہ کیے بغیر کہ یہ لوگ تمہارا ساتھ دیتے ہیں یا نہیں
نظام خداوندی کے قیام و بقا اور مظلومین کی امداد و حفاظت کے لیے مخالفین کا میدان جنگ میں مقابلہ کرو. تم صرف اپنی ذات کی ذمہ داری لے سکتے ہو اوروں کی نہیں. البتہ تم مناسب تعلیم و تربیت اور ان کی صلاحیتوں کی نشوونما سے اپنی جماعت کے افراد کی کمزوریوں کو رفع کرتے جاؤ تاکہ وہ جہاد زندگی میں مردانہ بار شریک ہونے کے قابل ہو جائیں. اگر تم ایسا کرتے رہے تو وہ وقت دور نہیں جب خدا تمہارے مخالفین کی پیدا کردہ مشکلات و مسائل کی روک تھام کا انتظام کر دے گا، اس لیے کہ خدا کا قانون بڑی قوتوں کا مالک اور ایسا محکم گیر ہے کہ وہ ان سرکشوں کو جکڑ کر رکھ دے گا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. تم صرف اپنی ذات پر اور اپنے مخلص رفقاء کے بھروسے پر اپنا پروگرام بناؤ. اس کے بعد اگر کوئی اور بھی اس نظام حسنہ کے قیام کے لیے تمہارے ساتھ کھڑا ہو جائے گا تو اسے بھی اس کے خوشگوار نتائج سے حصہ مل جائے گا. اس کے برعکس اگر کوئی شخص فریق مخالف کا ساتھ دے گا اور غلط نظام کی تائید میں کوشش کرے گا تو اس کے تباہ کن عواقب میں وہ بھی شریک ہوگا. خدا کے قانون ربوبیت کی روح سے سامان نشوونما سب کو ملتا ہے، انگور کے بیج کو بھی اور ببول کے تخم کو بھی. انگور کا بیج اس سامان نشوونما سے انگور بن جاتا ہے، ببول کا تخم ببول. اس کے ساتھ ہی اس کا قانون یہ بھی ہے کہ جو مٹی انگور کے بیج کا ساتھ دے گی اور اس میں جذب ہو جائے گی وہ انگور بن جائے گی، جو ببول کے تخم کے ساتھ رہے گی تو ببول کے گاتوں کی شکل اختیار کر لے گی. لہذا کسی کام کی ابتدا کرنے والا اور اس کے بعد اس کا ساتھ دینے والا دونوں اس کے نتائج میں شریک ہوتے ہیں. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. جو تمہارے ساتھ کھڑا ہو کر تمہارے لیے زندگی اور سلامتی کا سامان باہم پہنچائے تم اس کے لیے اس سے بہتر اور حسین ترجیحات بخش سامان پہنچاؤ. اور اگر ہنوز حالات ایسے سازگار نہ ہو کہ تم جسے اس کی پیشکش سے زیادہ دے سکو تو کم از کم اسے اتنا ہی لوٹا دو. نظام خداوندی تمام امور کا پورا پورا حساب رکھتا ہے. اللہ لا الہ الا ہوا لیجمعنکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا. بہرحال کوئی تمہارا ساتھ دے یا نہ دے تم اس آواز کو بلند کیے جاؤ کہ کائنات میں اقتدار و اختیار صرف ایک خدا کا ہے، اس کے سوا کسی اور کا قانون ایسا نہیں جس کے سامنے جھکا جائے اور اس کی محکومی اختیار کی جائے. انسانوں کی دنیا میں بھی صرف اسی کا قانون رائج ہونا چاہیے. اس آواز کی مخالفت ہوگی اور سخت مخالفت، لیکن اس مخالفت کا فیصلہ اس وقت ہوگا جب آنے والے انقلاب کے وقت تم اور تمہارے مخالفین میدان جنگ میں ایک ساتھ جمع ہوں گے. یہ ٹکراؤ ہو کر رہے گا، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. یہ بات خدا کی طرف سے کہی جا رہی ہے اور ظاہر ہے کہ خدا سے زیادہ سچی بات کرنے والا اور کون ہو سکتا ہے. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. باقی رہے یہ منافقین جن کا دعوی رفاقت اپنی مصلحت کوششوں پر مبنی ہے، وہ بظاہر تمہارے دوست بنتے ہیں لیکن بباطن تمہاری تقریب چاہتے ہیں. ان کی پوزیشن ایسی واضح ہے کہ ان کی بابت دورائیں ہو ہی نہیں سکتی. اس لیے ایسا کیوں ہو کہ تم میں سے کچھ لوگ ان کے بارے میں ایک خیال کے ہو جائیں اور کچھ لوگ دوسرے خیال کے؟ ذران حال یہ کہ وہ اپنی غلط روش اور بدعملی کی وجہ سے راہ حق سے پھر چکے ہیں. تم یہ سوچو کہ جو لوگ اس طرح صحیح راستے سے ہٹ کر دوسری راہیں اختیار کر چکے ہوں تم انہیں کس طرح صحیح راستے پر لا سکتے ہو؟ یاد رکھو جو شخص قانون خداوندی کی روح سے غلط راستے پر جا پڑے اس کے لیے بجز قانون خداوندی کے اتباع کے
صحیح راہ کی طرف آنے کی کوئی صورت نہیں ہو سکتی اور قانون خداوندی یہ ہے کہ انسان بطیب خاطر پوری دیانتداری سے صحیح راستہ اختیار کرے لوگوں کو فریب دینے کے لیے منافقت نہ بڑھے ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا تم سمجھتے ہو کہ تم انہیں اپنے ساتھ بلا لوگے اور ان کے ارادے یہ ہیں کہ جس طرح یہ خود کفر اختیار کر چکے ہیں اسی طرح تم بھی دین حق کو چھوڑ دو تاکہ اس طرح یہ اور تم دونوں ایک سطح پر آ جاؤ لہذا ان میں سے کسی کو اپنا رفیق اور دمساز نہ بناؤ تاکہ یہ اپنے دعوی ایمان کی صداقت کا عملی ثبوت نہ دیں اور وہ ثبوت یہ ہے کہ یہ نظام خداوندی کی خاطر وہ سب کچھ چھوڑ دیں جس کا چھوڑنا ضروری قرار دیا جائے گھر بار اغرا رفقا مال و دولت وغیرہ ان سے یہ بات واضح طور پر کہہ دو اگر یہ اس کے بعد گریز کی راہیں نکالیں تو انہیں گرفتار کر لو تاکہ یہ اس فتنہ پردازی سے رک جائیں اور اگر یہ تم سے جنگ کریں تو تم بھی ان سے جنگ کرو اور جہاں پاؤ انہیں قتل کرو اور ان میں سے کسی کو بھی اپنا دوست اور حمایتی تصور نہ کرو